अस्सलाम वालेकुम। तमाम तारीफ़ें खुदा बरकत के लिए तमाम जानों को पाने वाला सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पेट्रोल पंप वाला और मैं हूँ हामिद रज़ा। दोस्तों आज एक वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। इस वीडियो में हम मुल्क में पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि वज़ीर ख़जाना ने अपनी राय पेश की हैं। IMF क्या चाहता है और मेरे ख़्याल से पेट्रोल की कीमतें कितनी बढ़ेंगी, क्या शॉर्टेज है, क्या रीज़न है, मुकम्मल तफसील। वज़ीर ख़जाना ने तेल पर सब्सिडी ख़त्म करने पर रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है। अब वज़ीर ख़जाना जो मुफ्ती इस्माइल बने हैं मौजूदा हुकूमत के, उनका कहना है वो रज़ामंद हो गए हैं। किसके ऊपर हो गए हैं? वो चाहते हैं कि जो पेट्रोल पर सब्सिडी दी जा रही है उसको ख़त्म किया जाए। ख़त्म क्यों किया जाए? ख़त्म इसलिए किया जाए ताकि आलमी मार्केट में पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, पेट्रोल की शॉर्टेज हो रही है। अगर हम वक्त के साथ पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ाएंगे तो हमें फ्यूचर में नुकसान बर्दाश्त करना पड़ सकता है, पहली रीज़न। फिर उसने दूसरी बात क्या की है? उसने कहा कि IMF चाहता है कि फ्यूल पर सब्सिडी ना दी जाए। मुफ्ती इस्माइल, अब भाई सब्सिडी हम दे रहे हैं, IMF क्यों चाहता है? IMF है क्या? IMF है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जो कि मुख्तलिफ ममालिक के फ़ंडों से चलता है और आपको फिर क्या करता है? आपकी हेल्प करता है, आपको कर्ज़े प्रोवाइड करता है। और जो मुल्क इसकी फहरिस्त में शामिल हैं, जो ये हुक्म देता है उनको करना पड़ता है। तो बदकिस्मती से पाकिस्तान भी इनकी लिस्ट में शामिल है, तो पाकिस्तान को जो ये हुक्म देगा तो पाकिस्तान को तो माननी पड़ेगी। तो भाई IMF चाहता है कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दो, ये जो सब्सिडी आपने लगाई है इसे ख़त्म कर दो। ख़त्म क्यों कर दो? वो चाहता है कि आप लोग फ्यूचर में एक नुकसान बर्दाश्त करेंगे जो कि आपकी कंट्री के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। चलते हैं तीसरी बात की तरफ। अच्छा, ये मुफ्ती इस्माइल जो हमारा वज़ीर ख़जाना बना है, इसका क्या कहना है? ये कहता है कि मैं IMF की इस तजवीज़ से मुत्तफ़िक हूँ। भाई तू क्यों मुत्तफ़िक है? यार IMF चाहता है कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दें। पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएंगे तो ये जो गरीब लोग हैं, मजदूरी करने के लिए जाते हैं, 600-700 रुपये कमाने के लिए जाते हैं, 100-150 का पेट्रोल डलवा के जाते हैं। अब वो इस 150-200 का पेट्रोल 300 रुपये में डलवाएंगे तो मौजूदा हुकूमत क्या करेगी? वो आवाम के लिए क्या फ़ायदा सोचेगी इस बारे में? तो भाई IMF जो भी चाहता है, लेकिन आप अपने मुल्क के लोगों का मेयार ज़िंदगी देखें कि लोग कमा कितना रहे हैं, उसके ऊपर एक्सपेंस कितने हैं, ख़र्चे कितने हो रहे हैं। तो भाई तू चाहता है ना, लेकिन तू चाहे तेरे पास तो पैसे हैं, लेकिन जो पब्लिक है, हमारी पब्लिक की सूरत हाल तो तू देखना। उसमें स्टूडेंट हैं, बेरोज़गार लोग हैं, उसमें बेचारे वो लोग हैं जो बेरोज़गार हैं, मज़दूर हैं, गरीब तबका है, वो कैसे अपने अखराजात चलाएंगे? यार इस बारे में तूने नहीं सोचा? कहता कि मैं IMF की इस तजवीज़ से मुत्तफ़िक हूँ। चलते हैं चौथी बात की तरफ। इसने कहा है कि इमरान खान ने तेल पर सब्सिडी देकर आने वालों के लिए जाल बिछाया था। अब मुफ्ती इस्माइल जो वज़ीर ख़जाना बना है वो क्या कहता है? वो कहता है कि भाई ये जो इमरान खान है, इसकी जो मौजूदा हुकूमत है, इसने पेट्रोल के ऊपर सब्सिडी दे के जो फ्यूचर में हुकूमत आएगी उसके लिए एक जाल बिछाया है। कमाल की बात इसने कर दी है। और भाई जब उसने पिछले 3 महीनों के लिए, 2 से 3 महीने के लिए, और उसने ये बात की थी कि पेट्रोल की कीमतें हम एक ही मेयार पर रखेंगे जब तक नया बजट पेश नहीं किया जाता। वो क्या होगा? नए बजट पे हम देखेंगे कि हमारी आमदनी कितनी हुई है, अखराजात कितने हुए हैं, उसके मुताबिक हम सब्सिडी को फिर दोबारा रेवेन्यू कर देंगे। पेट्रोल की कीमतें में भी बढ़ा दें या कम कर दें, अकॉर्डिंग टू द मार्केट रेट देखेंगे। अब ये क्या कह रहा है? ये कहता है कि उन्होंने कहा है, उन्होंने एक जाल बिछा रखा था कि जो मौजूदा हुकूमत आएगी तो वो इस की कीमतों को भुगतेगी। और भाई सब्सिडी उसने आप लोगों के लिए थोड़ी दे रखी थी। सब्सिडी तो उसने पब्लिक के लिए, पब्लिक के रिलीफ के लिए, आवाम के लिए दे रखी थी। और सब्सिडी देना तो हुकूमत का हक़ है, ताकि उसकी जो आवाम है, गरीब है, उनका मेयार ज़िंदगी पस्त है तो उनकी हेल्प की जाए। तो आप कौन होते हो ये कहने वाले कि मौजूदा हुकूमत आएगी तो उसको नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा? क्या उसको ख्याल आ गया था कि मौजूदा हुकूमत तब्दील होने वाली है? भाई आप लोगों ने तो असम्बली तोड़ के हुकूमत छीनी है ना, ये इलेक्शन करवाए आप लोगों ने, तो भाई ये बिल्कुल बात ही अलग है आप लोगों की। अच्छा, फिर 5वें नंबर पर बात है कि गरीब अफराद के लिए बाद अशिया पर सब्सिडी बरकरार रखना चाहते हैं। अब मुफ्ती इस्माइल का कहना है कि भाई अगर हम पेट्रोल के ऊपर जो सब्सिडी दे रहे हैं इसे कम नहीं करेंगे तो हमें जो आटा है, चीनी है, घी है, इस पर सब्सिडी को क्या करना पड़ेगा? बढ़ाना पड़ेगा। अच्छा, इस बात पर मैं आप लोगों को ये बता दूँ कि अब कुछ चीज़ें हैं बेसिक, बुनियादी, जो इंसान के लिए उसकी बुनियाद पे बेस रखती हैं, जैसे खाना पीना हो गया और पेट्रोल को और खाने पीने वाली अशिया के साथ कंपेयर किया जाए तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। अब इंसान ज़िंदा रह सकता है अगर उसको उसकी खाने की चीज़ें प्रोवाइड की जाएँ, लेकिन पेट्रोल अगर प्रोवाइड ना भी किया जाए तो क्योंकि उसकी वो बेसिक नीड नहीं है ना,
لیکن یہ ہے کہ اس کے معیار زندگی کو بہتر بناتا ہے. اب اس نے پیسے کمانے کے لیے کہیں دور جانا ہے تو کیا اس کے لیے پیٹرول ضرورت نہیں ہے؟ ضرورت وہ بھی ہے، لیکن جو بیسک نیڈ ہے وہ ہے کھانے پینے کی اشیاء. اب وہ کہتے ہیں کہ بھائی IMF کا خیال ہے کہ اگر پیٹرول پر سبسڈی ختم نہیں کرو گے تو باقی اشیاء پر سبسڈی ختم کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ پیٹرول کے اوپر سبسڈی ختم کرو اور باقی جو اشیاء ہیں ان کے اوپر سبسڈی جاری رکھو. پھر جب آپ لوگوں کا نیا بجٹ آئے پھر آپ لوگ اپنے اخراجات اور اپنی آمدنی کی میجرمنٹ کر کے پھر آپ اپنی سبسڈی کو مینٹین رکھ سکتے ہو. اچھا، پھر اس نے بات یہ کی ہے کہ پاکستان میں سبسڈی دینے پر ایلیٹ کلاس کو فائدہ ہوتا ہے. ایلیٹ کلاس کیا ہے؟ ہمارے ہاں کچھ لوگ ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں غریب طبقہ، کسے ہم کہتے ہیں امیر طبقہ، اور کسی کو ہم کہتے ہیں مڈل فیملیز. غریب طبقے میں کون سے لوگ آتے ہیں؟ غریب طبقے میں وہ لوگ آتے ہیں جو اپنی بیسک نیڈ کماتے ہیں، صرف مطلب کہ انہوں نے 500 کمایا اور 500 ہی لگا دیا، یہ ہے غریب فیملی. دوسرے نمبر پہ آتی ہے مڈل فیملی. فار ایگزامپل انہوں نے 1000 کمایا، 700 لگا دیا، 200 300 بچا لیا. اور تھرڈ فیملی ہے امیر طبقہ، جو لاکھوں کماتے ہیں اور ہزاروں روپے خرچ کرتے ہیں، تو ان کے لاکھوں کے لاکھ پھر بچ جاتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس ایلیٹ فیملی کہلاتی ہیں، ایلیٹ کلاس کہتے ہیں انہیں. اچھا، اب یہ کیا کہہ رہا ہے مفتی اسماعیل وزیر خزانہ جو پاکستان کا موجودہ ہے؟ اس کا کہنا ہے کہ بھائی سبسڈی دینے پر ان لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. وہ کیسے؟ حکومت جب بھی سبسڈی دیتی ہے وہ پیٹرول کی، اگر پیٹرول کے اوپر سبسڈی دے رہی ہے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ پیٹرول وہاں سے پیچھے سے سستا خرید رہے ہیں یا آپ کو سستا پرووائڈ، مطلب کہ کمپنی والے آپ کو سستا پرووائڈ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. حکومت پچھلے ریٹ پہ اسی ریٹ پہ خریدتی ہے جو اس کو پرووائڈ کیا جاتا ہے اور آگے بھی اسی ریٹ پہ بیچتی ہے جو اس نے بیچنا ہوتا ہے. جو درمیان میں اب گورنمنٹ کو اخراجات برداشت کرنا پڑتے ہیں وہ آپ لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے کیے جاتے ہیں. کلیئر ہوئی بات؟ اب ایسا نہیں ہے کہ پیچھے سے چینی ان کو سستی مل رہی ہے اس لیے آگے وہ سستی دے رہے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. حکومت کو چینی پیچھے سے ایک خاص ریٹ پر مل رہی ہوتی ہے اور آپ کو بھی وہ خاص ریٹ پہ دے رہے ہوتے ہیں. اب درمیان میں جو ڈفرینس ہوتا ہے وہ آپ لوگوں کی سہولت کے لیے دیا جاتا ہے، آپ لوگوں کو سہولت دینے کے لیے دیا جاتا ہے اور اسے سبسڈی کہتے ہیں. سبسڈی کا مطلب ہے رعایت، چھوٹ دینا. اب گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ پیچھے سے چیز 1000 روپے کی خریدتی ہے، ٹھیک ہے، آگے بھی بیچتی ہے. اب فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ پیچھے سے حکومت نے چیز خریدی 2000 کی کیونکہ مارکیٹ میں اس کا ریٹ زیادہ ہے، آگے 1000 کی بیچ رہی ہے تو 1000 جو وہ اپنا نقصان برداشت کر رہی ہے وہ اپنے قومی خزانے سے اس کو پے کر رہی ہے. کلیئر ہوئی بات؟ تو یہ سبسڈی ہوتی ہے. اچھا، ہم لوگ یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں سبسڈی دینے پر ایلیٹ فورس کلاس کو فائدہ ہوتا ہے. کیوں؟ کہ یہ جو بزنس مین ہیں یہ اپنی کرپشن کو انکریز کر لیتے ہیں، اپنے ریٹ کو ہائی کر لیتے ہیں کہ بھائی گورنمنٹ 1000 روپے سبسڈی دے رہی ہے تو یہ کیا کرتے ہیں 800 روپے سبسڈی دینا شروع کر دیتے ہیں اور ہماری عوام ان کا حال آپ کو پتہ ہے. تو بھائی اس لیے اس کا کہنا ہے کہ یہ ایلیٹ کلاس فیملیز ہیں، جو امیر لوگ ہیں، سبسڈی دینے پر ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اچھا، اب میری کیا ریکمنڈیشن ہے کہ ریٹ کتنا بڑھنے والا ہے؟ تو بھائی میرے خیال سے جو لوگ کہہ رہے ہیں، اپنا میں نہیں کہہ رہا، لوگ کہہ رہے ہیں اکارڈنگ ٹو دا میڈیا اور بہت بڑے پیٹرول پمپ یونین والے کیا کہہ رہے ہیں کہ پیٹرول 40 سے 50 روپے کے درمیان بڑھے گا. لیکن ایسا ہوا تو یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کو گرنے میں کوئی دیر نہیں لگنی. کلیئر ہوئی بات؟ اچھا، تو میرا کیا خیال ہے؟ میرے خیال سے تقریباً اگر ریٹ بڑھا بھی صحیح تو 10 روپے سے 20 روپے کے درمیان بڑھے گا، اس سے زیادہ ریٹ نہیں بڑھنے والا. کلیئر ہوئی بات؟ اگر ریٹ بڑھتا بھی ہے اپریل کے بعد تو کتنا بڑھے گا؟ 10 روپے سے 20 روپے کے درمیان بڑھ سکتا ہے. ہاں، ریٹ بڑھ سکتا ہے، کچھ سبسڈی حکومت برداشت کر سکتی ہے کیونکہ نئی حکومت ہے، عوام اس کے خلاف ہو جائے گی. اپوزیشن آپ کو پتہ ہے کیا صورتحال چل رہی ہے کنٹری کی، وہ تو مزید ڈسکرائب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ریٹ بڑھے تو موجودہ حکومت میرے خیال سے مزید نہیں رہے گی. ہاں، اگر ریٹ وہ مینٹین رکھتی ہے تو میں بھی موجودہ حکومت کو اس کے لیے فائدہ ہو. ریٹ بڑھے گا کتنا؟ 40 سے 50 روپے کے درمیان یہ ماہرین کہہ رہے ہیں، لیکن میرے خیال سے اتنا ریٹ نہیں بڑھے گا. اگر بڑھا بھی صحیح تو 10 سے 20 روپے کے درمیان بڑھے گا. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ یہ ریٹ کب بڑھنے والا ہے. یہ اپریل کا مہینہ چل رہا ہے، جیسے ہی اپریل کا مہینہ اینڈ ہوگا تو انہی دنوں میں 2 سے 3 دنوں میں، آج 26 سے 27 تاریخ مطلب کہ جیسے چل رہا ہے حساب کتاب، تو اس طرح ایک سمری وزیر اعظم کو بھیجی جائے گی. جیسے وہ دستخط کریں گے تو ریٹ کو بڑھا دیا جائے گا یا مینٹین رکھا جائے گا یا سبسڈی قائم رکھی جائے گی. میرے خیال سے ایسا ناممکن ہے کیونکہ اب سبسڈی کے اوپر کام کرنا بہت مشکل ہو گیا. کلیئر ہوئی بات؟ تو اگر ریٹ بڑھا بھی صحیح تو اگلے مہینے بڑھے گا، ٹھیک ہوگا. اور پیٹرول کی شارٹیج میں بھی مارکیٹ میں چل رہی ہے، اس کی ابھی مجھے کنفرم نیوز نہیں ہے لیکن سننے میں یہی آیا ہے، ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ فیول کی، ڈیزل کی زیادہ شارٹیج ہے، پیٹرول کی کم شارٹیج ہے. وہ کیوں ہے؟ کیونکہ سبسڈی دے رہے ہیں اور پیٹرول کی یہ شارٹیج پیدا کریں گے، کیونکہ جب شارٹیج پیدا کرتے ہیں تو پھر ریٹ ان کا
انکریز ہو جاتا ہے۔ تو بھائی یہ بہت ہی عالمی منڈی میں ایک ان کی ایک گیم ہوتی ہے جو یہ کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو جو بہرحال بات تھی، ابھی ریٹ نہیں بڑھ رہے، ریٹ بڑھیں گے تو اگلے مہینے بڑھیں گے۔ ابھی صرف وزیر خزانہ نے اس کے اوپر بات کی ہے اور کچھ بات سمجھانے کی کوشش کی ہے تاکہ عوام کو بھی پتہ چل سکے کہ موجودہ صورتحال کیا ہے، اور پبلک کو اس کے بارے میں کمپلیٹلی مطلب کہ گائیڈ کیا ہے۔ اور وزیر اعظم کو وہ خط بھیجیں گے جس میں وہ سمری ہوگی، اوگرا بھی اس میں ڈسکرائب ہوگا، انوالو ہوگا، تو اس کے اوپر ہم ایک کمپلیٹ بات چیت کریں گے۔ وہ پھر وزیر اعظم اس کے اوپر دستخط کریں گے کہ ریٹ کتنا بڑھایا جائے، کیا مینٹین رکھا جائے۔ تو یہ اگلے مہینے فیصلہ ہوگا، فی الحال کوئی فیصلہ نہیں ہوگا۔ تو یہ تھی دوستوں آج کی ویڈیو پسند ہے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔